یاد مصطفیٰ ایسی یاد مصطفیٰ ایسی یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں یاد مصطفیٰ ایسی یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں جسم ہو کہیں اپنا جسم ہو کہیں اپنا دل تو ہے مدینے میں جسم ہو کہیں اپنا دل تو ہے مدینے جسم ہو کہیں اپنا اور اسی میرے کملی والے کا گھر تو ہے مدینے کملی والے کا گھر تو ہے مدینے میں میرے کملی والے کا کہ میرے کملی والے کا گھر تو ہے مدینے میں میرے کملی والے کا گھر تو ہے مدینے میں ہاں وہ مگر وہ رہتے ہیں ہاں مگر وہ رہتے ہیں مومنوں کے سینے میں ہاں مگر وہ رہتے ہیں مومنوں کے سینے میں ہاں مگر وہ رہتے ہیں اور ان گلوں کی خوشبو کا ان گلوں کی خوشبو کا ذکر کیا کروں آقا ان گلوں کی خوشبو کا ان گلوں کی خوشبو کا
ذکر کیا کروں آقا ان گلوں کی خوشبو کا ذکر کیا کروں آقا خود بھی نہاتی ہے خود بھی نہاتی ہے آپ کے پسینے پسینے خود بھی نہاتی ہے اور اسی طرح کون سی زمین ان کی کون سی زمین ان کی عاشقوں سے خالی ہے کون سی زمین ان کی عاشقوں سے خالی ہے کون سی زمین ان کی کہ کون سی زمین ان کی عاشقوں سے خالی ہے کون سی زمین ان کی عاشقوں سے خالی ہے ہر جگہ ہے پروانے ہر جگہ ہے پروانے شمع ہے مدینے پروانے شمع ہے مدینے ہر جگہ ہے پروانے اور یہ آخری شعر خوف نہ کہے عقبا کا غم نہ کہے دنیا کا خوف نہ کہے عقبا کا غم نہ کہے دنیا کا نام مصطفیٰ لکھے کہے مصطفیٰ لکھے گئے ڈال دو سفینے نام مصطفیٰ لکھے گئے ڈال دو سفینے یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے جس میں ہو کہیں اپنا دل تو ہے مدینے میں جس میں ہو کہیں اپنا سامعین حضرات آپ سن رہے ہیں حمزہ نیٹورک کی اسلامی آواز علماء کرام و شعراء اسلام کی نعت اور تقریر آپ یہاں سے سن سکتے ہیں حمزہ نیٹورک اسلامی یوٹیوب چینل ڈائریکٹر الف حمزہ کانٹیکٹ 9572528716